السلام علیکم، آئیے دوستو آج ہم اردو الفاظ کے معنی سیکھتے ہیں، چلیے شروع کرتے ہیں۔ استہجاء کا معنی ہوا تعجب، حیرانی، شامہ سونگنے کی قوت، لامسہ چھونے کی قوت، استقصاء انتہائی کوشش، مستحسنات پسندیدہ، تحلیل خیال کو صورت دینا، التزام ضروری قرار دینا، باصرہ دیکھنے کی قوت، محاکات باہمی بات چیت، تحقیر حقارت، براق چمکدار صاف و شفاف۔